کہ جب میں پیش ہوا تو اللہ نے مجھ سے کہا ارے نافرمان بوڑھے تو بڑھاپے میں بھی نہیں باز آیا اور یہ کیا یہ کیا یہ کیا کہنے لگے میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا یا اللہ میں نے تو تیرے بارے میں یہ نہیں سنا جو آپ اس طرح مجھ سے بات فرما رہے ہیں تو اللہ نے کہا تو نے میرے بارے میں کیا سنا ہے کہ جب کوئی اسلام میں بوڑھا ہو کے مرتا ہے تو اسے عذاب دیتے ہوئے میں شرماتا ہوں تو میں تو تیرے پاس بوڑھا ہو کے آیا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ معاف کیا